अस्सलाम वालेकुम। नायाब ज़मानों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज बात करूँगी मैं जो कल तो मैंने बई तुहानू दस्सिया सी और ਜਿਹੜੇ मर्दा और औरतां ਦੀਆਂ जंगां चल रही ने उस हवाले से बताया था कि वो जो जंग है मर्द औरत की कभी ना ख़त्म होने वाली, उस पर जी टॉर्च लेके रोशनी डाली थी मैंने। और आज हम बात करेंगे जो बच्चों की शादियों के हवाले से जो मसले आ रहे हैं। लेकिन कल मैं सॉरी मैं कल जो मैंने बात की थी वो भी कंप्लीट नहीं हुई है। वो बड़े मसले ने, बड़े झगड़े ने मर्द औरत दे, तो वो मैं वक्तन फ़वक्तन फिर ऐसे बीच में बात कर लिया करूँगी। लेकिन आज जो सबसे संगीन मसला है, मुझे लोग लिख भी रहे हैं कि भाई रिश्तों का बड़ा मसला है बच्चों के, कि बच्चे कैसे रिश्ता करें, कैसे तलाश करें, अपने मियार का रिश्ता ढूंढना। अपनी मतलब जैसे अपने जैसे लोग ना, कि जैसे बच्ची दूसरी फैमिली में जाए तो उसको बहुत ज़्यादा महसूस ना हो, अपने माहौल से मिलता जुलता माहौल ढूंढना वो बड़ा मुश्किल है। और दूसरी बात यह है कि जो म्यार है ना, दोनों तरफ से बहुत बढ़ गए हैं। लड़की वाले कहते हैं कि भाई वो चीज़ साढ़े वास्ते कोई शहज़ादा उतर के आ जाए, वो ऐसा दुनिया में कोई बंदा ही ना हो कि ना वो खूबसूरत भी हो, वो पढ़ा लिखा भी हो, वो कद दा भी लम्मा होवे और सोहना भी होवे, और फैमिली भी छोटी हो, और भैणां ते ना ही होण ते चंगा वे। बस कला कला मुंडा होवे, माँ बाप भी जड़े ने वो ना होण, बहुत छोटी फैमिली हो, और मतलब बहुत चीज़ें लोग देखते हैं, हर चीज़ के शहर में रहता हो, अपना घर हो, इतनी चीज़ें वो देखी जाती हैं कि वो फिर वो सारी चीज़ें एक जगह तो नहीं मिलेंगी ना। कोई भी रिश्ता हो, कोई भी रिश्ता हो, उसमें फिर ये तो होता है ना कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी बेशी तो होती है, कुछ ना कुछ तो नज़रअंदाज आपको करना पड़ता है। लेकिन वो इसीलिए मेयार लोगों ने इतने बना लिए हैं कि वो फिर रिश्ते मिलना मुश्किल है। इसी तरह जो फिर लड़के वाले हैं वो कहते हैं बई कोई कतरीना कैफ आ जाए साढ़े मुंडे वास्ते उतर के, और सोहनी भी होवे, गोरी भी होवे, लम्मी भी हो, वाल भी लंबे हों, और वो कमर भी उसकी पतली हो, और अमूर ख़ानादारी की भी वो माहिर हो, वो पढ़ी लिखी भी हो, वो जहेज़ भी इतना लेके आए, और वो हमारी खिदमत भी करे। वो भाई उनकी भी बहुत ज़्यादा डिमांड्स हैं। और वो अपनी उसकी जो फैमिली है, बस बई फिर शादी करके असी लैवांगे तो टाटा ते बाय बाय। तो ये चीज़ें इतनी ज़्यादा वो कहते हैं ना गुंजल पै गए ने, इतनी ज़्यादा वो हो गई है कि अब ये ख़त्म होना मुश्किल है। हमारे ज़माने में भी जब जो पुराने नायाब ज़माने थे, शादियाँ होती थी, लेकिन बस हर एक देखा जाता था कि भाई चलो शरीफ लोग ने कर दो भाई रिश्ता, अल्लाह का नाम लेके, ठीक है। माँ बाप देखते ज़रूर थे, करते थे, लेकिन इस कदर बारीक बेनियों में लोग नहीं जाते थे। तो इस तरह रिश्ता किया जाता था कि अगर लड़का जॉब नहीं कर रहा है तो कह रहा है चलो कोई नहीं, मिल जाएगी जॉब, और अगर उसके पास घर नहीं है कोई नहीं, अल्लाह दे देगा। तो ज़ाहिर है ज़िंदगी भर इंसान लेके चलता है, फिर वो मिल बना लेता है इंसान चीज़ें। लेकिन अब इतनी हर चीज़ अगर आप ढूंढेंगे तो वो तो फिर नहीं मिलती है। लेकिन मिल भी जाती है कुछ लोगों को, ऐसी बात नहीं है, लेकिन फिर बहुत मुश्किल है इस तरह करने। कुछ जो है ना चीज़ें आप देखें, शराफत ज़रूर देखें, और फिर आप इस तरह देखें कि फैमिली अच्छी हो, सब कुछ हो, लेकिन इस कदर मेयारात लोगों ने बना लिए हैं कि अब समझ से बाहर है। अभी पिछले दिनों मैंने मेरे जानने वाले थे, वो अपने बच्चे का रिश्ता ऐसा ढूंढ रहे थे, उनकी डिमांड थी कि लड़की गोरी हो, वो गोरी चिट्टी कुड़ी चाहिए है सानू। बस उन्होंने इतनी लड़कियां देखी कि गोरी लड़की के चक्कर में कि भाई हमें गोरी लड़की चाहिए, और गोरी भावें आकर उनसे जुती चौक लवे, लेकिन उनको चाहिए गोरी होती लड़की। अभी मैं कल एक ट्वीट पढ़ रही थी तो उसमें उसने लिखा था कि जब आप रिश्ता देखने के लिए जाएं अपने बेटे का, तो पहले अपने बेटे को देख के जाएं, तो फिर जाके अगलियां दी कुड़ी देखो। तुसी दी कुड़ी देखण तो पहलो कि अब मतलब लोग, मुझे समझ नहीं आती कि मेयार क्या बना लिया है। रिश्ता ढूंढते वक्त अजीब बातें वो जहन में रखी जाती हैं। ख़ानदानी शराफत अब वो पीछे चली गई, ओ पीछे चली गई, बिल्कुल पीछे रह गई। अब जो है, अब दुनियावी चीज़ें जो है ना वो सामने आ गई हैं कि भाई वो शो शात रंगबाजियाँ, तो ये चीज़ें हों, उसमें लोग धोखा भी खाते हैं, उसमें करते हैं। लेकिन भाई लगे पे दुनिया इसी तरफ लग गई है कि भाई
خاندانی شرافت جو ہے اب وہ نہیں دیکھی جاتی۔ پہلے زمانے میں لوگ اس بات کو اولیت دیتے تھے، ترجیح دیتے تھے کہ خاندانی لوگ ہوں، اور چلو بھی بچی دے دو، کوئی بات نہیں، اللہ اس کے نصیب سے دے گا۔ لیکن آج نہیں یہ دیکھا جاتا، آج دیکھا جاتا ہے کہ بھی پیسے والے ہوں اور خوشحال لوگ ہوں، ان کے پاس پیسہ ہو، وہ پیسہ کہاں سے آیا ہے، وہ پیسہ کیسے آیا ہے، لیکن وہ اس سے غرض نہیں ہے، لیکن پیسہ ہونا چاہیے۔ پیسے کو جو ہے نا وہ پتہ نہیں کہ کیا حیثیت ہو گئی ہے کہ انسان کی شرافت، اس کی ہر چیز جو ہے نا وہ ایک طرف ڈال دی جاتی ہے، جس طرف پیسہ ہو، وہ پلڑا پیسے دا پاری ہوندا ہے۔ تو یہ میں دیکھتی ہوں اکثر رشتوں میں اب یہ بڑے مسئلے ہو رہے ہیں کہ بچیاں جو ہیں گھروں میں بیٹھی ہیں، ان کی عمر نکل رہی ہے، بچوں کی نکل رہی ہے، لڑکوں کی بھی، کیونکہ شادی کے نام پر ہم نے اتنی زیادہ یہ چیزیں پھیلا لی ہیں، اب وہ سمیٹنا مشکل ہو گیا ہے کہ بھئی یہ معیار جو بنا لیے گئے ہیں نا، وہ جو ہماری جب شادی ہوئی تھی تو وہ اس وقت کیا تھا، میری جب شادی ہوئی تھی تو میرے ہسبینڈ کے پاس گھر بھی نہیں تھا، بالکل نہیں تھا، وہ ایک سرکاری کوارٹر میں رہتے تھے، تو گھر نہیں تھا، میرے ماں باپ نے کر دیا، تو اس طرح ہی لوگ کرتے تھے۔ تو یہ تھا کہ وقت کے ساتھ ہر چیز اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے، ایسی بات تو نہیں ہے نا، دنیا میں جب انسان آتا ہے تو وہ دیکھو کرتے نہیں ہوتا نا، آخر وہ کچھ کرتا ہے تو پھر بنا لیتا ہے۔ لیکن اب آج کل جو ہے اتنی زیادہ وہ چیزیں یہ بڑھ گئی ہیں کہ مشکل ہو گیا ہر ایک چیز نا، رشتے کرنے خاص طور پہ بہت مشکل ہو گئے ہیں کہ بچیوں والیوں کے، اور لڑکے والے بھی میں نے دیکھا ہے کہ جب وہ رشتہ دیکھنے جاتے ہیں اتنی لڑکیاں دیکھتے ہیں اور انیاں ڈھیر ساریاں، تھوڑیاں نہیں ڈھیر ساریاں کڑیاں دیکھتے ہیں، اس اس کے بعد وہ جا کے جو بھائی وہ باریک بینی کے ساتھ دیکھتے ہیں، اس میں یہ مسئلہ نکل آیا، اس میں یہ مسئلہ نکل آیا، دوسروں کے گھروں میں جاتے ہیں، وہ ظاہر اگلے بچی والے ہیں، وہ اہتمام کرتے ہیں، پھر وہ آپ بچی آتی ہے سامنے، پھر اس کو کرتے ہیں نہیں جی وہ پسند نہیں آیا اور ریجیکٹ، اور چلو اٹھ کے چلے گئے، کھایا پیا اور چلے گئے۔ کس قدر غلط بات ہے کہ آپ اس طرح اس بچی پہ بھی بہت اثر پڑتا ہے کہ وہ جب ایک شو پیس کے طور پہ آتی ہے اور آپ کے سامنے چائے پیش کرتی ہے اور آپ کے سامنے، وہ کتنا تکلیف دہ ہے کہ ہر کسی کو سوچنا چاہیے نا کہ آپ ماں باپ کو تکلیف نہ دیں، آپ ایک سرسری طور پر بچی کو جا کے کہیں اسے وزٹ کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ میری ساس بتاتی ہیں کہ جب ان کے پرانے زمانے تھے، ہمارے زمانے سے تھوڑا سا پہلے، تو کہتے تھے کہ جب کوئی فوتگی ہوتی تھی یا کہیں شادی ہوتی تھی، وہاں پہ بچیاں لوگ کٹھے ہوتے تھے، دیکھ لی جاتی تھیں، کسی کے احساس بھی نہیں ہوتا تھا، ایسے سب لوگ کٹھے ہوئے ہوتے تھے اور لوگ بچیاں وغیرہ دیکھ لیتے تھے، کسی سے پوچھ لیتے تھے کوئی شادی ہے، کوئی مطلب کہ جہاں لوگ کٹھے ہوتے تھے نا، وہ بتاتی تھی زیادہ تر عموماً لوگ یہ ہوتا تھا یا فوتگی پہ کٹھے ہوتے تھے یا کوئی خوشی ہوتی تھی، اس طرح بچی دیکھ لی جاتی تھی کہ بھئی یہ فلاں کی بچی ہے، پوچھ لیا جاتا تھا، اور پھر وہاں خاموشی سے ایسے چل جاتے تھے لوگ، اور وہ کیا کہتے ہیں اس طرح رشتہ پوچھ لیتے تھے، اگر وہ ماں باپ کر دیتے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر وہ یہ چیزیں نہیں تھی کہ بھئی لوگ آ رہے ہیں تو دعوتاں کھلاؤ تے پارٹیاں کرو نواستے، اور وہ کھا پی کے او گئے۔ تو یہ چیزیں اس وقت نہیں تھیں۔ میری ساس بتاتی ہیں کہ اس زمانے میں تو ایسا تھا کہ ہم لوگ جب رشتہ کا جیسے کسی کا دیکھنے جاتے تھے نا، ساتھ میں گاؤں کی کوئی لے جاتی تھی، تو ایسے جیسے جس کے گھر میں جانا ہوتا تھا کہتا اسی اتوں لنگنے پے سا پانی پلا دو، بڑی پیاس لگی ہے تو پانی پینا سی، کیا چلو جھٹ سا لے لیے، پانی پی لیے، تو وہ گھر والے کو کہتے تھے آ جاؤ جی پانی پی لیں آپ، وہ پانی پلاتی تھی بچیاں، اور وہ کرتے تھے تھوڑی سی بات چیت کی، بچی دیکھ لی اس بہانے سے، اور اگر پسند آ گئی ہے تو اگلے کو پیغام بھیج دیا جاتا تھا، ورنہ اس طرح یہ سسٹم نہیں تھے جو آج کل رشتے کے نام پہ چل رہے ہیں۔ اوکے بھائی بہت لوازمات کریں اور پھر بھی وہ اگلے آتے ہیں اور بچی کو ریجیکٹ کر دے، اس کا سوچتے ہی نہیں ہیں کہ وہ بیچاری بچی کو ہم ایسے نہ کریں، اگر ہمیں نہیں بھی پسند ہے تو ہم اس کو ایسے نہ کریں کہ اس کو پھر وہ بہت بچی فیل کرتی ہے۔ لیکن اب وہ طریقہ یہ ہے کہ جی وہ لڑکے والوں نے آنا ہے، دیکھنا ہے، وہ لڑکی کو پسند کریں گے تو پھر آپ لڑکا دیکھنے جائیں گے، یہ بھی بہت الٹا رواج ہے۔ اب اپنا بیٹا پہلے کیوں نہیں لوگ پیش کرتے ہیں کہ آئے جی آپ ہمارا بیٹا دیکھ لیں پہلے، پھر ہم بچی کو دیکھنے آئیں گے، لیکن نہیں، وہ غلط ایسی چیزیں پڑ گئی ہیں
जो फिर वो ख़त्म नहीं हो सकती, वो उनको कोई ख़त्म करना भी नहीं चाहता है और वो ख़त्म हो भी नहीं सकती। तो वो इतना वो फील होता है कि बच्ची एक जाती है मतलब थोड़ा बहुत तो उसको ड्रेसअप होना पड़ता है ना, कि अब चाहे वो थोड़ा ड्रेस पहनेगी करेगी, फिर वो जाती है और फिर उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो कितनी गलत बात है कि एक बहुत अच्छी अच्छी बच्चियाँ मैंने देखी हैं कि इतने मेरे ऐसे हल्का बाब में है कि बहुत अच्छी बच्चियाँ थी, सब कुछ थी, लेकिन क्योंकि उनकी माली हैसियत अच्छी नहीं थी उनके वालिदैन की, और वो नहीं थी, तो इसलिए लोग रिश्ता ले जाते हुए कतराते हैं, उनसे मिलते भी कतराते हैं। और माल चाहिए हर एक नू कि सानू माल मिले, जहेज़ लेके आए बहू, और फिर जो है वो वाह वाह भी होगी और वो भी शान बढ़ेगी अपनी। तो ये चीज़ें जो है ना, ये ज़्यादा रखती है। बहुत कम लोग, मैंने बहुत कम लोग देखे हैं कि जो कहते हैं कि हाँ भाई हमें बच्ची चाहिए, हमें और कुछ नहीं चाहिए, और वो बच्ची लेके आ जाते हैं। ऐसे तो वो आटे में नमक के बराबर हैं लोग दुनिया में। वरना अब ज़्यादा जो है वो यही रह गया है कि वही शो शादा ज़माना है। और वो और फिर कुछ मैंने ये भी देखा है कि लड़की वाले भी डिमांड करते हैं, जैसे अगर लड़की के हाथ से, तो लड़की वाले भी डिमांड करते हैं कि जी हमारे बच्ची जो है फैमिली में आके नहीं रहेगी, बड़ी फैमिली है। फिर वो उसमें एतराज़ करते हैं कि जी हमारी बच्ची बड़ी फैमिली में आके नहीं रहेगी। और बहुत किस्म के मसाले, कहते जितने लोग हैं ना दुनिया में, उतनी ही सोचे हैं, उतने ही ख्यालात हैं, उतने ही रंग रंग के अल्लाह ताला ने हर तरह के लोग बनाए हैं। उसमें ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣੇ ਦੇ रंग बहुत तरह ਦੇ ने, अच्छे लोग भी हैं उसमें, अजीब अजीब लोग भी हैं। सच्ची मुझे अजीब लगता है, मैंने खुद ऐसे कई रिश्तों में जैसे मुझे कोई बुला लेता है कहीं कि भाई चलिए आप आ जाएं, बच्ची का रिश्ता हो रहा है, तो फिर मैं चली जाती हूँ। कोई रिश्तेदारों में ऐसा हो या कुछ हो कि चले भाई, लेकिन बड़े अजीब किस्म के लोग हैं, ऐसी बातों पर रिजेक्ट करते हैं कि आप सोच नहीं सकते कि ऐसी ऐसी बातों पर रिजेक्ट कर दिया जाता है कि अ, बच्ची का नहीं सोचा जाता। तो अब इस तरह फिर ये है कि लड़के वाले भी जो हैं वो कितने भी अच्छे हों, लड़का कितना अच्छा हो, लेकिन फिर लड़की वाले की डिमांड्स भी हैं। तो वो ये है कि ये दोनों तरफ का मसला है। वो जैसे कल मैंने बताया था ना कि मर्द औरत की बात नहीं, हमारे रवैयों की बात है। और यहाँ पर भी वही चीज़ आती है कि रिश्ता जो करना है ये बहुत मुश्किल हो गया है। मैं हमारी अपनी फैमिली में कई बच्चियां हैं, कई मतलब मिलने जुलने वालों में हैं, और हर बंदा यकीन माने जिनके बेटे हैं वो भी ये कह रहे हैं कि रिश्तों का हमें मसला है, हमें रिश्ता करवा दें, हमें वो मसला हो रहा है। और जिनकी बेटियां हैं वो भी कह रहे हैं। तो इतने लोग हैं, लेकिन वो आपस में क्यों नहीं मिलते हैं, मुझे ये समझ नहीं आता। इसीलिए कि वो डिमांड्स जो है ना वो मिलने नहीं देती हैं। दोनों तरफ वो कहते हैं दोनों तरफ है आग बराबर लगी हुई। वो हिसाब है भाई कि इधर भी लड़की वालों की भी डिमांड्स हैं और उधर भी डिमांड्स हैं। और फिर वो बहुत मुश्किल से फिर वो जो है ना आपको मैच मिलता है। मैच मिलना उस तरह बहुत मुश्किल है, बहुत कम लोगों को मिलता है। हर रिश्ते में कुछ ना कुछ तो वो करना पड़ता है, लेकिन अब कोई तैयार नहीं है। अल्लाह पे तवक्ल करने के लिए कोई बंदा तैयार नहीं है। और सब कहते पकी पकाई खीर मिल जाए भाई फटाफट खा लीए। और मुंडा इन्ना अच्छा मिल जाए कि बस वो खीर तैयार हो, फिर वो मुंडा कोई मेहनत ना करे, कुछ अगे ना ਵਧੇ, बस हर चीज़ तैयार मिल जाए साड़ी बेटी ਨੂੰ। तो ये फिर ये चीज़ें ऐसी फिर बिगाड़ ही पैदा करती हैं ना, फिर वो सही तो नहीं होती कि भी कोई सही उसमें से रास्ता निकलेगा। अभी मेरा ख्याल है पिछले दिनों एक साल पहले की बात है कि एक कोई रिश्ते का सिलसिला था। मैं गई तो वहाँ पर ऐसे वो बैठे थे सारे, वो आए थे, वो सियासी बातें शुरू हो गई कि चले अभी सियासत पे बात कर, जैसे बीच में शुरू हो गई वो सियासत की बात हुई। और वो थोड़ी जैसे तो वो इस बात पे रिश्ता जो है ना रिजेक्ट हुआ कि जी ये बहुत सियासी बात कर रहे हैं, ये तो भाई सियासी लोग हैं, पता नहीं क्या है, ये सियासत पे बहुत बात कर रहे हैं। लो जी एक गल ले क्यों करने वाली कि भाई सियासत पे बात हो रही है तो हमने ये रिश्ता नहीं करना। ऐसी ऐसी चीज़ें नज़र आएंगी कि मैं हैरान रह जाती हूँ लोगों पे कि आते हैं और फिर सबसे पहले हैसियत देखी जाती है। अगर सोनी जी कोठी है बाहर आते ही लोग अल्लाह माफ़ी, मैं ऐसे माज़रत के साथ कहूँगी कि
ये चीज़ें जो है ना मैंने पंजाब में ज़्यादा देखी हैं। ਉਹ ਕੋਠੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇਹ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਹੋਵੇ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਕੋਠੀ ਨਾ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਠੀ ਦੇਖਦੇ ਹੀ ਬਈ ਠੰਡ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਕੋਠੀ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਕੋਠੀ ਵਾਲਾ ਭਾਵੇਂ ਸੋਟਾ ਚੁੱਕ ਲਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ, लेकिन वो कोठी है जी। वो कोठी का पंजाब में बड़ा जी, कोठी वाले लोग ने वो इस तरह रिश्ते होते हैं और इस तरह लोग फिर करते हैं। मुझे तो समझ नहीं आती कि वो इंसान क्यों नहीं देखा जाता कि भाई ये हम उसकी पहले जो उसकी इंसानियत वाली क्वालिटीज़ हैं वो तो देखें ना कि वो उसमें क्या है। लेकिन बस वो ज़ाहरी नमूदो नुमाइश जो है ना बड़ा मुतासर कर रही है, इतना मुतासर कर रही है कि लोग जो हैं बस उसके पीछे दीवानावार भाग रहे हैं। कुछ हो नहीं है। और कई जगह पर वाकई धोखा भी हो जाता है, बच्चियों के साथ भी धोखा हो जाता है। मैंने देखा है कि वो शुरू में कहते हैं जी ये है जी वो साड़ियाँ है, वो फिर गल उत्थे आ गई कोठी कि कोठी ये साड़ी और ये है और वो है, और वो फिर अंदर से कुछ भी नहीं निकलता। पता चलता है भी जी किराए पे लिया हुआ है और वो कुछ भी नहीं है उनके पास और ये फ्रॉड निकला है। इस तरह की भी बच्चियों के साथ हो जाते हैं। फिर माँ बाप भी डरते हैं। तो वो ये कि रिश्ता इस कुछ भी हवाले हो, कहीं लड़की वालों का कसूर है, कहीं किसी की डिमांड है, कुछ है, लेकिन वो ये है कि भाई दुनिया में इतने लोग हैं और इन्हें लोगों दो लोगों को इकट्ठे करना, चुन के कढ़ना ना बहुत मुश्किल काम है कि भाई इधर से लड़की ढूंढो उधर से लड़का, फिर उन दोनों को इकट्ठा करो। ये सबसे बड़ा मसला आजकल ना बना हुआ है। मेरा तो ख्याल है कि भी मसला है कश्मीर से भी बड़ा मसला ये मसला है कि बच्चों की शादियां करनी के इतने लोग परेशान हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के। मुझे भी एक तो जैसे मेरी फ्रेंड्स हैं वो मैसेज जैसे कर देती हैं किसी के बच्चे शादी का मसला होता है, और हमारे अपने घर में बहुत ऐसे बच्चे हैं बच्चियां हैं जिनके हमने रिश्ते करने हैं, लेकिन वो बात वही आ जाती है कि म्यार नहीं मिलता, कि कहीं तालीम आड़े आती है, कहीं पैसा आड़े आता है, कहीं वो घर नहीं है देखो जी, कभी कोई मसला। तो ये बड़े मसले रिश्तों के सिलसिले में हो गए हैं। पहले तो माँ बाप के साथ बच्चे रहते थे और वो चलो जी शादियां हो गई, जॉइंट फैमिली सिस्टम होता था, वो सब वो उस घर में लोग बच्ची दे देते थे कि चलो भाई ठीक है माँ बाप दा घर है, बच्चा नाल रहेगा और बच्ची, और शराफत देखी जाती थी, बहुत कम चीज़ें देखी जाती थी। लेकिन अब जो है अब वो मेयार जो है बहुत बदल गए। अब लड़की वालों की भी बहुत ज़्यादा डिमांड है। वो कहते हैं कि हम जो है इस तरह नहीं देंगे। वो बाज़ जगहों पे तो मैंने देखा है, अभी पिछले दिनों ही मैंने एक मेरे जानने वाले हैं उन्होंने बताया कि उनकी बेटे का रिश्ता था। कुछ लोग देखने के लिए आए, लड़की वाले मतलब कि विज़िट करने के लिए आए, तो उन्होंने कहा कि भाई आपकी तो फैमिली इतनी बड़ी है, हम तो हमारी बच्ची तो नहीं यहाँ रह सकेगी, तो अगर आपका बेटा अलग घर लेके रहेगा तो फिर हम रिश्ता देंगे, वरना हम नहीं रिश्ता करेंगे। तो इस तरह खुलेआम लोग कहने लग गए हैं। कितनी एक अजीब बात लगती है कि एक माँ बाप को इस तरह बात कहना, और रिश्ता देखने के लिए आए हैं और उस माँ बाप को ये बात इस तरह कह दी जाए, तो बड़ी हैरान कुन चीज़ें आती हैं। इसी तरह लड़के ये जो लड़के वाले हैं वो अपनी डिमांड्स रख देते हैं कि हमें जी ये चीज़ें चाहिए। मुंडे नूं तुसीं जड़ी ना सलामी पाओगे, सलामी विच गड्डी देवोगे, सलामी विच ऐ पाओगे, तो इस किस्म की चीज़ें आ रही हैं। तो ये बड़े मसले हो गए। अभी पिछले दिनों तो एक सोशल मीडिया पे एक वीडियो चली, एक वो सलामी में जी क्लाशनकोफ दी गई उस लड़के को, उसकी सास थी कि कौन थी, उन्होंने दी। तो देखिए हम कहाँ पर जा रहे हैं, रिश्ते करने और ये करने और ये इसराफ में पड़े हुए हैं। और इन चीज़ों में हम लोग बहुत जो है ना अपने असली रास्ते से वो कहते हैं गड्डी लथ गई है दूसरे पासे चली गई है, भटक गए हैं हम लोग, कि उस तरफ नहीं हम जा रहे। कि जैसे इस्लाम ने जो कहा है कि आप सादगी इख्तियार करें और मुनासिब रिश्ता तलाश करें, आपका बच्चा बच्ची जवान है आप उसकी शादी कर दें, तो वो फिर उस अल्लाह ताला रिस्क भी देने वाला है, सब कुछ है। लेकिन वो अल्लाह ताला दियां गल्लां थोड़ी देर रख दवो, असी खुद जो है बड़े सियाने बन जाने हैं और हम लोगों फिर उस म्यार की तलाश में निकल पड़ते हैं जो फिर म्यार मिलता नहीं। तो ये सारी बातें ना इस हवाले से तकलीफ़ दे होती हैं। जब मैं रिश्तों के हवाले से मैं देखती हूँ ना अपने इर्द गिर्द, फिर बच्चियाँ इतने
کافی گھروں میں بیٹھی ہیں، کافی ان کی ایج ہو گئی ہیں، اچھی بچیاں ہیں، تو وہ رشتے نہیں ملتے ہیں، اس طرح بچے ہیں، وہ پتہ نہیں وہ کیا ہے کہ اب وہ رشتے اس طرح نہیں رہے کر رہے. ہر بندہ پریشان ہے کہ وہ میرج بیورو کے چکر کاٹ رہا ہے، وہ ویب سائٹس پہ جا رہا ہے، وہ ادھر کہہ رہا ہے، وہ رشتہ داروں سے تو لوگ اب کنی کترانے لگ گئے. وہ کہہ رہے ہیں نہیں بھی اسی رشتہ دار سے رشتہ کرنا ہی نہیں ہے، جو مرضی ہو جائے باہر کر لیں گے، اسی رشتہ داروں کرنا ہی نہیں. مطلب رشتہ داروں سے اتنا لوگ کترانے لگ گئے ہیں. پہلے یہ زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ آپس میں ہی رشتے زیادہ لوگ کر لیتے تھے، رشتہ داری میں کوئی کزنز ہو گئے، کوئی ادھر کوئی ادھر، وہ اس طرح رشتے ہو جاتے تھے، بہت زیادہ مسائل بھی نہیں ہوتے تھے. اب جیسے جیسے وہ رشتہ داری ختم ہوتی جا رہی ہے، لوگ اپنے آپ میں وہ بڑے جی اسی آکڑ والے آتے بڑے ایسی وہ رشتہ داروں کو منہ نہیں لگاتے ہیں، پھر رشتوں کے اس طرح مسئلے بھی آگے جا کے بڑھتے جا رہے ہیں. تو یہ باتیں تھیں. میں اس حوالے سے میں نے کہا بہت اچھا تو میں نہیں بیان کر سکی ہوں یا اس طرح الفاظ میں نہیں کہہ سکی ہوں جتنا سیریس یہ مسئلہ ہے. لیکن وہ یہی بات ہے کہ اب ہر کسی نے جو ایک معیار بنایا، اس کا معیار میں تو نہیں ختم کر سکتی ہوں نا. وہ خود ہی سوچے گا کہ بھئی میں کسی بات پہ تھوڑا پیچھے ہٹوں، کچھ حقیقتوں کو سوچیں تو پھر ہی بات بنے گی. کچھ ایسے بھی میری نظر میں ہیں کچھ لوگ، کچھ بچیاں کو وہ اوور ایج ہو گئی ہیں، بس وہ اوور کیا وہ کہ شادی کی عمر ہی ختم ہو گئی ہے ان بیچاریوں کی، کہ ان کی عمر ہی ختم ہو گئی اسی انتظار میں، رشتوں کے انتظار میں. عمر تو خیر کوئی اسلام میں یا اسلامی طور پہ حد مقرر نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے جب بچی کی عمر تھوڑی زیادہ ہو جاتی ہے تو رشتے ملنا مشکل ہو جاتے ہیں، پھر تھوڑی اور زیادہ ہو جاتی ہے پھر تو ناممکنات میں سے ہو جاتا ہے نا، کہ پہلے آپ معیار کے چکر میں پڑے رہتے ہیں اور اس کے بعد پھر اوور ایج بچی جیسی ہوتی ہے تو پھر وہ اس طرح مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ مطلب مناسب رشتہ دیکھا جائے، اور لڑکی والے بھی اپنی ڈیمانڈز کچھ کم کریں، کچھ لڑکے والے بھی اپنی ڈیمانڈز کم کریں، تو اس طرح رشتے میں آسانی ہوگی کہ رشتے کرنے آسان ہیں. اور لوگ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں کہ جو ہے آپ سچ سچ بتا دیں ایک دوسرے کو. اگر کسی کو وہ قبول ہوگا تو کوئی کر لے گا، اگر نہیں ہوگا تو اس طرح بہت سارے واقعات ہوئے ہیں کہ پہلے مکان کو بڑی سی اچھی سی وہ لی جاتی ہے رہائش کرائے پہ، اور پھر وہاں پہ رشتہ کیا جاتا ہے. بعد میں پتہ چلتا ہے کہ بھئی یہ لوگ تو ان کے پاس تو یہ تو کرائے کا مکان نکلتا ہے پھر. تو اسی طرح پھر وہ لڑکی والوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے. آپ کو میں ایک بات بتاؤں کہ ہمارے ایک جاننے والوں میں ایسا بھی ہوا تھا کہ کسی اور لڑکی کی تصویر دکھا کے دوسری لڑکی کی شادی کر دی گئی، اور شادی والے دن کڑی بدل گئی. بھائی جڑی کڑی کی تصویر دکھائی تھی وہ لڑکی ہی چینج کر دی گئی. اس طرح بھی ہوتا ہے. اور ابھی پچھلے دنوں ہی آپ دیکھیں سوشل میڈیا پہ کتنا چلا ہے کہ اس وہ بیچارہ شادی کر کے لے کے آیا، اور وہ بس 60 سالہ وہ نکلی، وہ جس کی تصویر دکھائی تھی وہ کوئی اور تھی. وہ اتنا مذاق بھی اس بندے بیچارے کا بنا، اور وہ ویڈیوز آئیں اور لوگوں نے جا کے پروگرام کیے. ایسے ایسے فراڈ اور ایسی ایسی چیزیں بھی دنیا میں ہوتی ہیں. تو اب یہ پھر انسان کس پہ یقین کرے؟ تو وہی کہتے ہیں کہ رشتے تو آسمانوں پہ بنتے ہیں. بالکل ٹھیک بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس کا جوڑ جہاں پہ لکھا ہے وہ اس نے مل کے ہی رہنا ہے، کچھ بھی ہو جائے. لیکن وہ جوڑ ملانے کے لیے بھی تو کوشش کرنی ہے نا بھائی. وہ جوڑ اتھے کھڑا ہے تو اتھے کھڑا ہے، انہوں کٹھا بھی تو انہوں نے کرنا ہے، اس کے لیے تو کوشش کرنی ہے. جوڑے آسمانوں پر، کیا وہ کہتے ہیں نا چوڑیاں بنتی ہیں بازاروں میں، اور جوڑیاں اوپر آسمانوں میں. اور جوڑیاں اوپر بن جاندیاں نے، کوئی انسان کا اختیار نہیں ہوتا. وہ جہاں پہ کہیں خدا نخواستہ کوئی ایسی غلط بات بھی ہونی ہوتی ہے نا، وہ پھر بھی ہو جاتی ہے، وہ جوڑا مل جاتا ہے کیونکہ وہ اللہ نے بنایا ہوتا ہے. اور کہیں کوئی اچھا بھی ملنا ہوتا ہے نا تو وہ بھی اللہ نے بنایا ہوتا ہے. وہ جا کے بندہ اتھوں مل جاتا ہے اور وہ ہو جاتا ہے وہ جی. تو یہ بات ہے. لیکن اب وہ ظاہر ہے میری اس بات کہنے تو ایک ہلکے پھلکے انداز میں یہ بات کی ہے. سارے ماں باپ ہیں، دونوں طرف سے وہ سوچتے ہیں، چاہے وہ بیٹے کے ماں باپ ہوں چاہے وہ بیٹی کے ہوں. جب اپنی بیٹی دینی ہوتی ہے کسی گھر میں تو ماں باپ کتنی وہ کرتے ہیں کہ ہماری بیٹی ایسے گھر میں جائے کہ ظاہر انہوں نے اپنی بچی کو ایک شہزادیوں کی طرح پالا ہوتا ہے، اس کی ہر خواہش پوری کی ہوتی ہے. وہ ماں باپ کے گھر میں لاڈلیاں ہوتی ہیں بیٹیاں، تو وہ پھر اب یہی کوشش کرتے ہیں نا کہ ہماری بیٹی کسی ہنستے بستے گھر میں جائے، اسی طرح ہنستی رہے.
تو وہ پھر اپنی وہ کوشش کرتے ہیں، اور بچے والے جو ہوتے ہیں، جو لڑکے والے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں بھئی ہم نے بچی لے کے آنی ہے، تو کوئی ایسی بچی آئے جو ہمیں سمجھے، ہمارے گھر کو لے کے چلے، یہ نہ ہو کہ چوتھے دن ہی لڑائی شروع ہو جائے، ہمارا پلا پلایا بیٹا بھی لے کے چلی جائے، تو یہ بھی پھر وہ سوچتے ہیں۔ تو دونوں طرف سے جو ہے نا وہ پھر اس طرح شکایتیں بھی ہوتی ہیں، اور پھر ہوتی ہیں۔ ہر ایک بندے کو میرا خیال ہے سوچنا چاہیے یہ بات کہ ہم رشتہ کریں، اس طرح جو بچی آئے وہ بھی اپنی جگہ بنائے، اور جو لے کے آئیں وہ بھی اپنے آپ کو اچھا پیش کریں۔ لیکن بعض اوقات تو یقین مانیں ایسا رشتہ ہو جاتا ہے کہ پتہ بھی نہیں ہوتا، بالکل غیروں میں ہوتا ہے، لیکن اتنے اچھے لوگ آپ کو مل جاتے ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور وہ لوگ اچھے مل جاتے ہیں۔ بعض وقت بہت میں نے دیکھا ہے لوگوں نے اتنی چھان پھٹک کی کہ وہ نانا کا بھی جا کے پتہ کرتے ہیں، شجرہ نسب دادا کا بھی پتہ کرتے ہیں، اور پیچھے تک جا جا کے دیکھ دینے، لیکن وہ رشتے کامیاب نہیں ہوتے۔ اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اللہ توکل، چلو جی 2 ملاقاتیں کی تھیں، لوگ اچھے نکلے، کر دیتا، اور بچی اور سمجھو لاٹری نکل آئی۔ اور شادی تو ہے ہی جوا، وہ بہت مشہور جملہ ہے کہ شادی ایک جوا ہے، اور واقعی بھائی یہ بات تو بالکل صحیح ہے، میرے دل کو لگتی ہے، شاید کسی کو نہ لگتی ہو کہ شادی ایک جوا ہے۔ اب وہ آپ ایسا معیوب سا ہی جملہ ہے خیر یہ، لیکن وہ اکثر یہ سننے میں جیسے آتا ہے نا، تو وہ یہ ہوتا ہے کتنا بھی آپ کر لیں وہ کوشش، لیکن میرا جو ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ نصیب جو ہے وہ بہت ہر زندگی کے ہر موڑ پر نصیب جو ہے آپ کا وہی ساتھ چلتا ہے۔ نصیب میں جو لکھ دیا گیا ہے وہ ہو کے رہنا ہے، کتنے بھی چاند پھٹک کر لیں، کتنے بھی کچھ کر لیں، وہ جو نصیب ہے نا اس کو کوئی ایسا ربڑ نہیں آیا کہ نصیب نو مٹا کے اور نئی چیز لکھ دیتی جائے۔ اور اسی طرح جو ہے نصیب جو ہے وہ اگر اچھا لکھا ہے نا تو وہ کہیں سے پتہ نہیں وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا، وہ رشتہ مل جائے گا ایسا، اور پھر وہ بڑی آپ کی خوش قسمتی تصور ہوتا ہے کہ ہم نے سوچا بھی نہیں تھا۔ بعض دفعہ ہم لوگ ایسے سنتے ہیں نا کسی سے کہ بھی سوچا بھی نہیں تھا اتنا اچھا رشتہ مل گیا، تو یہ سارے نصیب کی بھی باتیں ہوتی ہیں۔ بہرحال یہ صرف نصیب پر نہیں چلنا چاہیے، سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا چاہیے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ نصیب کچھ نہیں ہے، نصیب بھی بہت کچھ کرتا ہے۔ تو یہ ساری باتیں ایسا چھوٹی سی میں نے ایسے بات کر لی کہ رشتوں کے حوالے سے کہ اگر ہم اپنی ڈیمانڈز تھوڑی کم کر دیں اور تھوڑا حقیقت پسندی کی طرف آئیں، اور یہ سوچیں کہ ہاں جی ٹھیک ہے، بچہ ٹھیک ہے، اس کی فیملی ٹھیک ہے، اور کر دیں، اور اسی طرح لڑکے والے بھی سمجھیں کہ بھئی ٹھیک ہے، بچی اچھی ہے، گھرداری جانتی ہے، کرتی ہے، مناسب لوگ ہیں، تو پھر وہ رشتہ کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ جتنی ہم اپنی ڈیمانڈز بڑھاتے جاتے ہیں کہ یہ بھی ہو، یہ بھی ہو، یہ بھی ہو، بات پھیلتی جاتی ہے، اور اسی طرح لڑکے والے بھی، تو دونوں طرف سے تھوڑا تھوڑا سمٹیں گے لوگ، سمٹیں، اور پھر آپ ایک دوسرے سے ملیں، تو پھر وہ ڈیمانڈز کم کریں، تو پھر وہ جو ہے نا آسانیاں ہو جائیں گی۔ تو یہ میری وہ جی ایک یہ سارا میرا ذاتی خیال تھا، میں کسی پہ اپنی رائے تھوپتی نہیں ہوں، جو میرے دل میں بات تھی میں نے آپ سے کر لی۔ ہو سکتا ہے آپ کو میری باتیں اچھی نہ لگی ہوں، آپ کو میری رائے سے اتفاق نہ کریں، کہ ہر بندے کی ایک اپنی رائے ہوتی ہے۔ میرا تو یہی ہوتا ہے کہ بھئی چلیے آپ سادگی بھی اختیار کریں، اور تھوڑی ڈیمانڈز کم کریں، اور رشتہ کریں، مناسب لوگ دیکھیں، لیکن ہر بندے کی ظاہر ہے اپنی چوائس ہے، وہ جیسے تلاش کرنا چاہتا ہے، پاویں 4 سال لگے رہے بھی سانوں کی، اور پاویں کوئی 10 سال لگے رہے لبن سانوں کی۔ تو یہ باتیں تھیں، اور اس حوالے سے پھر میں نے بات کر لی آپ سے۔ تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہر ماں باپ کو جیسا وہ اپنے بچوں کے لیے چاہتے ہیں، جیسا وہ تلاش کرنا چاہتے ہیں کہ ایسا ملے، وہ ویسا ہی ان کو ملے، ان کی اللہ تعالیٰ سب کی دلی تمنائیں پوری کرے، دلی دعائیں پوری کرے، اور ہر ایک کے بچے ہنسی اور خوشی رہے۔ جو جو ماں باپ نے سوچا ہے اللہ تعالیٰ ویسا ہی کر دے۔ چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملیں گے پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ، تیرا رب رکھا۔